المخلوقات خاتم النبی حضرت خواجائے کمخاج کا خواجہ ملد الدین حسن چشتی سنجر اسم مجمیت یا حضور غریب نواز یا رشنمائی کی خیمی آپ کے بارے میں آپ کے در و دولت پر نفیس بھائی نے رشید بھائی کی طرف سے شریف بھائی کی طرف سے محمد بھائی کی طرف سے آپ کے بارگاہ میں اجازت پھول کے تحفے پیش